شاہ تارک پے پیا شاہ تارک پیا شاہ تارک پیا رہن شاہے تارک پیا شاہ زیاں شاہ تار پیا شاہ تار پیا شاہ جے تار السلام علیکم میاں حضور میں حضور سے گزارش ہے کہ حضرت صابر پاک کلیری علی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے آپ کی تعلیمات کے حوالے سے کچھ کلام فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت مخدوم پاک سید علاء الدین صابر احمد کلیری علی رحمۃ اللہ علیہ خاندان کش میں صابریہ سلسلے کے سرخی لیں اور آپ بے پناہ جرید کے حامل تھے آپ پہ توحید بہت غالب تھی اسی وجہ سے آپ پہ جلال بہت تھا آپ آپ حضرت سیدنا شیخ القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتوں کے پوتے ہیں کسی نسل سے ہیں یہ تعداد حسنیہ سے تعلق آپ کا ہے اور حضرت بابا فرید الدین مسعود شکر رحمۃ اللہ علیہ کہ سگے ہمشیر ی یعنی کہ بھانجے ہیں آپ کی بہن کے لڑکے ہیں شروع سے ہی آپ کی طبیعت میں بچپنے سے جلال تھا آپ کے والد فرماتے ہیں آپ کا نام شاہ عبد الرحیم تھا کہ جب آپ پیدا ہوئے تین دن تک دودھ نہیں پیا اب سارا دم وغیرہ کر لیے سب کچھ کر لیا لیکن آپ دودھ نہیں پیتے تھے والدہ آپ کی انتہائی پریشان ہو گئی اور وہ کہنے لگیں کہ اگر یہ بچے نے دودھ نہیں پیا تو یہ تو مر جائے گا اس کا کیا تدارک کرا جائے کچھ طبیبوں سے بھی رجوع کیا لیکن کوئی فائدہ نہیں ہوتا آپ دودھ نہیں پیتے تھے اسی طریقے سے چار پانچ دن گزر گئے اب وہ بہت پریشان ہونے لگے کہ میں کیا کروں تو آپ چوتھے یا پانچویں دن آپ بیٹھے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے نماز کے بعد آپ پہ ایک رکت ہو گئی تاریخ میں کیا کروں اس کے بچے کو اللہ تو نے دیا ہے مجھے یہ تو یہ تو کچھ کھاتے بھی تھا نہیں اس کا کیا کرا جائے آپ اسی دعا میں رکت میں آپ کی آنکھ لگ گئی تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت سیدی شیخ عبد القادر جھیلانی رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرمائے اور آپ فرما رہے ہیں کہ عبد الرحیم ان کے کانوں میں گیارہ مرتبہ یا شیخ عبد القادر جیلانی شاہین للہ پڑھ کے دم سبحان اللہ سبحان اچھا آپ کی آنکھ کھلی آپ فوراً اٹھے اور آپ نے جب دم کیا آپ کے کانوں میں تو آپ نے دودھ پینا شروع کر دیا تو آپ کی طبیعت میں بچپنے سے ہی جو تھی آپ دو دو تین تین دن بچپنے میں کھانا نہیں کھاتے تھے یہ آپ کی کیفیت رہتی تھی والدین نے آپ کے لیے تعلیم و تربیت کے لیے مدرسے میں داخل کر دیا لیکن آپ پر اس کا بھی کوئی اثر نہیں ہوتا تھا آپ کی طبیعت عجیب تھی یعنی کہ ایک طریقے سے جیسے حالت سو کی یا جذب کی حالت ہوتی ہے اس قسم کی کیفیت آپ پہ ہوتی تھی تاریخ آپ کے بارے میں یہ ہے کہ آپ مادرزات والدے صبح نو پھر جب تھوڑے بڑے ہوئے تو آپ کی والدہ نے آپ کو یہ سوچا کہ یہ میں اپنے بھائی کے پاس چھوڑ دیتی ہوں کیونکہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا والدہ بڑی بیچاری دست ہو گئیں تو کھانے کے لیے جو انتظام ہوتا تھا وہ دو دو تین تین دن نہیں ہوتا تھا تو انہوں نے یہ سوچا کہ میرے بھائی کے یہاں تو لنگر چلتا ہے وہ ساتھ ہے وہاں پہ رسک کے لہذا میں اپنے بچوں کو وہاں چھوڑ دیتی ہوں تاکہ اس کی تربیت بھی ہو جائے گی اور اس کا کھانے پینے کا بندوبست بھی رہے گا آپ نے وہاں لا کے چھوڑ دیا حضرت باب فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا یہ وہاں پر پاک پتن میں ابتدائی دور تھا آپ آ گئے وہاں پہ لیکن آپ کا وہاں بھی یہی حال تھا کہ آپ کھانا نہیں کھاتے تھے لنگر تقسیم کروا دیتے تھے کھاتے نہیں تھے لیکن ریاضت آپ بہت کرتے یعنی کہ آپ مغرب کی نماز کے بعد پڑھ کے باب فرید کے ساتھ اور اپنے حجرے میں چلے جاتے پھر عشا کی نماز کے لیے نکلتے با جماعت پڑھتے پھر اپنے حجرے میں چلے جاتے پھر فجر کے بعد فجر میں نکلتے پھر نماز کے لیے تو اسی حالت میں آپ جوان ہوتے آپ کی جو والدہ تھیں انہوں نے جب دیکھا ان کے آپ کو تو آپ کی وہی حالت تھی آپ بڑے نحیف تھے تو انہوں نے بھائی سے کہا کہ بھائی کیا بات ہے آپ میرے بچے کا خیال نہیں رکھتے آپ نے فرمایا کہ بہن اس کی عجیب کیفیت ہے اور ان پہ جز زیادہ غالب ہے تو انہوں نے کہا میں تو یہ چاہتی تھی کہ میرے بیٹے کی میں شادی کر دوں اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کی بیٹی سے کروں انہوں نے کہا کہ بہن یہ شادی کے قابل نہیں ہے ان کی شادی نہ کرو تو وہ بہن کہنے لگی کہ بھائی آپ جو ہیں میری غربت کی وجہ سے مجھے سمجھ رہے ہیں کہ میں آپ نے فرمایا ایسا کوئی بات نہیں تو پھر آپ نے کہا مجھے رشتہ دو اپنا بہن بیٹی کا آپ نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے کر دو نکاح کر دیتے ہیں وہ نکاح ہو گیا تو انہوں نے کہا بھائی اب رخصت کر کے ان کو ان کے حجرے میں بھیج دیا جائے تو آپ کے حجرے میں ان کو بھیج دیا عشاء کے بعد آپ ہجرے میں چلی گئیں اپنے تو آپ اپنے ذکر میں مصروف تھے آپ بیٹھ گئیں آپ نے سوچا یہ ذکر سے فارغ ہوں گے پھر میں کلام کروں گے رات بیت گئے آپ پہ ایک جذب تاری تھا انہوں نے سوچا میں سلام کروں شاید آپ کی توجہ پھر میری طرف ہو آپ نے سلام کرا ان کو ایک بار کوئی جواب نہیں پھر دوسری بار کرا کوئی جواب نہیں پھر تیسری بار جب آپ نے کرا آپ نے آنکھ کھو اور پوچھا کون ہو تم میں آپ کی روزہ ہوں میری کون ہو جا یہ کہہ کے آپ نے آپ کی طرف دیکھا آپ کے میں آگ لگ گئی آپ جل گئیں خبر اڑ گئی ساری کہ یہ ہو گیا با فرید نے کہا اپنی بہن سے کہا دیکھا میں نے کہا تھا نا تم سے پیس قابل نہیں ہے آپ کے ایک بچہ اور چھوٹا بچہ تھا اس نے ایک دن آپ کے حجرے کے سامنے پیشاب کر دیا اب چھوٹے بچوں کو کیا پتا تین چار سال کا بچہ تھا چار سال کا وہ اسی وقت مر گیا بعض روایت میں دو بچوں کا آتا ہے آپ کے ایک بیٹی اور ایک بچے کا اور بعض روایت میں تین بچوں کا آتا ہے کہ آپ کے جلال کی نظر ہو گئے تھے پھر آپ نے بابا فرید الدین مسود گنجے شکر رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کو دہلی کی خلافت اجازت دے کے اور بھیج دی اور کہا چلے جاؤ گے لیکن جمال الدین کتب ہاسمی سے اس کی تصدیق کرا دینا آپ پہلے ہانسی گئے جب ہانسی پہنچے تو شیخ جمال الدین کتب سے ملاقات ہوئی آپ نے آپ کو بڑا احترام کیا بڑی تقریم عزت دی اور بٹھایا اپنے پاس رکھا تو آپ نے خلافت نامہ دکھایا اور کہا کہ بس اس پہ خلافت نامے پہ آپ تصدیق کر دیں تاکہ میں جاؤں ارے آپ نے فرمایا آپ آئے ہیں اتنی دور سے آپ تھوڑا آرام کریں سکون کریں کر لیں گے تصدیق بھی کوئی مسئلہ تھوڑی ہے تو یہ تھوڑا آرام آرام کیا مغرب کی نماز ہو گئی پھر آپ نے کہا اس پہ تصدیق کر دیں آپ نے فرمایا حضرت کر لیں گے تھوڑا اجالا ہو جائے یہ کر لیں گے آپ نے کہا کیا ہوا روشنی کی کمی ہے انہوں نے کہا آپ نے اپنی انگلی پہ ایسے ماری انگلی کی طرح جلنے لگی کہ okay, لو روشنی ہو گئی کرو آپ نے فرمایا کہ اتنی جلدی کا کام ہم نہیں کرتے آپ کو غصہ آ گیا آپ نے خلافت نامہ لے کے پھاڑو کہ ہم بھی اتنا انتظار نہیں کرتے اللہ حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ جو تھے آپ کو اس بات کا علم ہو گیا آپ بہت پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہوا آپ نے فوراً اپنے مریضوں کو روانہ کیا کہ جاؤ ہانسی جاؤ جب ہانسی پوچھے تو اطلاع لی کہ کیا ہوا انہوں نے کہا ایسے سے واردات ہو گئی اور آپ واپس پتہ نہ گئے حضرت مخدوم صاحب تو انہوں نے کہا کہ اے مخدوم تم نے یہ کیا کیا ان کا سلسلہ آگے کا منقطع کر دیا آپ کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا جمال الدین قطب ہانس ہوئی تھا تو آپ جو ہے آپ بابا صاحب کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ بابا میرا کیا ہوگا آپ نے فرمایا کہ تمہارا سلسلہ تمہارے پوتوں سے جاری ہو جائے گا اور وہ نظام الدین محبوب الہی ایک ہمارے خلیفہ ہوں گے ان سے جاری ہوگا تو آپ کے جتنے بھی پوتے ہوئے وہ حضرت سیدی خواجہ نظام الدین محبوب الہی کے خلیفہ ہوئے ان سے پھر جاری ہوا سلسلہ دوبارہ آپ کا ہاسوی کا تو آپ نے فرمایا شیخ جمال الدین قطب ہاسوی نے کہ شیخ نے بکری کو کسائی کے حوالے کر دیا تھا اسی لیے ہم نے یہ قربانی دے دی